जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात आबाद है रमज़ान के साथ। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। सिलसिला है बयान रमज़ान और इस्तिखारे का, और हमारी खुशकिस्मती है हमारे साथ मुल्क के मशहूर मारूफ आलिम दीन और बानी और सरबराह सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट मौलाना हज़रत बशीर फ़ारूकी साहब इस वक्त ऑनलाइन मौजूद हैं। सबसे पहले उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, खुशामदीद कहते हैं आज के प्रोग्राम में। मौलाना साहब, माशाल्लाह बड़ी खुशी होती है और हम शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारी इस ट्रांसमिशन के लिए वक्त निकाला है। सर, कुछ बात तो हम करना चाहेंगे कारोबार के हवाले से भी, क्योंकि अब नई SOP सिंध हुकूमत की जानिब से लगा दी गई हैं। कारोबारी तबका बहुत परेशान है। जुम्मे के दिन भी तातील की गई थी और अब मज़ीद हफ्ते और इतवार को भी कारोबार में तातील के लिए कह दिया गया है। सर, कुछ ऐसे कलमात बता दें जिनके पढ़ने से कारोबार में बरकत हो सके, लोगों की जो तंगदस्ती है उसमें इजाफा हो सके, यानी उसमें तंगदस्ती ख़त्म हो सके और हाथ जो है ना खुल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो माह रमज़ान में 4 बातें बयान फरमाई, वो चारों बातों का निचोड़ ये है कि उससे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दुनिया और आखिरत का मामला आसान हो जाएगा। सरकार करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 2 बातें इसके बगैर तुम्हारा गुजारा नहीं, और 2 बातें वो हैं जो तुम्हारी दुनिया आखिरत की भलाई का जरिया है। नंबर 1, इस महीने में कसरत से इस्तिग़फ़ार करें, यानी अपने गुनाहों से माफ़ी मांगें। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल हय्युल क़य्यूम, अस्तग़फ़िरुल्लाह अल हय्युल क़य्यूम का विर्द चलते फिरते करते रहें, और तसव्वुर ये हो कि या अल्लाह मैं तुझसे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ, तू ज़िंदा है और ज़िंदा रखने वाला है, तू कायम है और कायम रखने वाला है। इसी तरह प्यारे आका ने फरमाया कसरत से कलमा तैयबा की तिलावत, चुनांचे जितना हो सके इस्तिग़फ़ार के साथ कलमा तैयबा हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ लिया करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके साथ साथ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसरत से अल्लाह ताला से इस महीने में जन्नत का सवाल करें, तो कोशिश करें कि हर नमाज के बाद 3 या 7 मरतबा जन्नत की अल्लाह से दुआ मांगे, और इसी तरह 7 मरतबा जहन्नम से पनाह मांगे हर नमाज के बाद। तो जनाब आला इंशाअल्लाह जब हम अल्लाह से दुआएं करेंगे तो अल्लाह ताला का कुरान पाक में वादा है कि जो बंदा मुझसे तौबा करता है मैं उसको 4 बड़े इनाम देता हूँ। एक इनाम तो ये होता है कि उसका रिस्क बढ़ा देता हूँ, दूसरा उसको औलाद अता करता हूँ, तीसरा उसको खुशगवार ज़िंदगी देता हूँ, और चौथा ये है कि उसको मददगार अता फरमा देता हूँ। तो ये इस्तिग़फ़ार की बरकतें हैं। मैं सिंध हुकूमत से हाथ जोड़ के दरख्वास्त करता हूँ, खुदारा ड्राइंग रूम में बैठ कर फैसले न करो, आप ज़मीनी हक़ाइक़ देखो। अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना की वजह से हमारा सिंध कोई मुतासिर नहीं है, पूरे दिन में एक भी अमवात नहीं हो रही अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैंने गुज़िश्ता रोज़ बताया था कि मैंने 10-12 दिन के अंदर 3 मरतबा अपना कोरोना का टेस्ट करवाया है और तीनों मरतबा मनफी आ गया है। आप हमारी रोज़ी पर जो है माज़अल्लाह ऐसा करेंगे तो उसका मतलब ये हो कि आपने हमारी रोज़ी पर डाका मार दिया। वैसे हम लोग बहुत बुरे हाल से हैं, और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि रमज़ान में बंदे का रिस्क बढ़ा दिया जाता है। ये कितना बड़ा जुल्म होगा आपकी तरफ से ऐ सिंध के हुक्मरानों, जो आप पर बार बार इस तरह की बातें कर रहे हो। हाँ, पंजाब के बारे में हम नहीं कह सकते, वहाँ बहुत ज़्यादा हम बातें हो रही हैं, बस सिंध में ऐसा कुछ नहीं है। तो जनाब अल्लाह, अगर आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुन लिया है तो दोबारा सुन लें कि अल्लाह ताला के रसूल फरमाते हैं कि बंदे का रिस्क बढ़ा दिया जाता है रमज़ान में। तो आप ऐसा इक़दाम क्यों कर रहे हो कि हमारा रिस्क घट जाए और हम लोग हाथ फैलाने मजबूर हो जाएं। उम्मीद करता हूँ बुलंद साहब आपकी वजह से मेरी आवाज़ हमारे सरबराहों तक पहुँचेगी। अल्लाह करे उनके दिल में रहम आ जाए। हम दुआ करते हैं कि वो रहम करें, क्योंकि कानून खुदाबंदी याद रखें कि मन रहीमा रोहीमा, तुम रहम करोगे तो तुम्हारे साथ रहम होगा, और मन ज़लमा ज़ुलिमा, तुम जुल्म करोगे तो तुम्हारा जुल्म होगा। तो अगर आज आप अहले सूबे के साथ रहम करोगे तो आप पर रहम होगा दुनिया में भी और कब्र में भी, और अगर नहीं करोगे तो दुनिया में भी आपके साथ वो कुछ होगा जो माजी में लोगों के साथ होता रहा, और कब्र का मामला तो अल्लाह को पता है क्या होने वाला है। तो हमारे पर रहम करें, हमें हमारी छुट्टियाँ ख़त्म करें, और पूरा हफ्ता में कारोबार कर रहे थे, पूरा हफ्ता कारोबार, कोई रुकावट न डालें। ये रुकावट हमारे लिए बड़ी क़यामत है। मौलाना साहब, ये भी बता दीजिएगा कि सहरी से लेके 6 बजे तक के जो औकात कार किए गए हैं, आप क्या समझते हैं
بہتر نہیں ہے سر کہ لوگوں کو اب سحری سے مطلب سحری پہ اٹھ کر سحری سے کام کرنے کی عادت پڑ جائے, شاپنگ کرنے کی عادت پڑ جائے؟ مغرب نے سر یہ چیزیں اپنا لی ہیں, ہمارے دین اسلام نے جو ہمیں راہ بتائی ہے ہم اس سے دور ہو کے اور ہم دیر تک سوتے ہیں, ظہر کی نماز پہ اٹھتے ہیں. کچھ بیان فرما دیجیے گا سر. دیکھیں, جہاں تک سحری سے شام 6 بجے کاروبار کرنے کی آزادی, اس پر تمہارا کوئی اختلاف ہے ہی نہیں. اختلاف ہماری چھٹیوں پر ہے. اچھا, اور اس میں کچھ کاروبار ایسے ہیں جن کو تو آپ ظاہر چھوڑیں گے, چاہے درزی حضرات ہیں, اسی طرح ہمارے جتنے بھی کھانے پینے کی اشیاء ہیں ان کے لیے تو آپ کو رعایت دینی ہوتی ہے اور آپ دے بھی رہے ہو. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اس میں تو کوئی اختلاف نہیں ہے کہ جو قرآن کہتا ہے کہ دن ہم نے کام کے لیے بنائے اور رات ہم نے سونے کے لیے بنائی ہے. اسلام میں رات ہو جاتی ہے مغرب سے اور دن شروع ہو جاتا ہے صبح صادق سے. بالکل. اچھا, تو اچھا یعنی مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ چاند رات کو خاص طور پہ جو لوگ پوری رات شاپنگ کرتے رہ جاتے ہیں, صبح عید کی نماز مس کر دیتے ہیں, سر کچھ لوگوں کے لیے آپ یہ گائیڈ کر دیں کہ یہ شب جائزہ جو ہے نا یہ کس قدر اہم ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جن 5 راتوں کے بارے میں فرمایا کہ اس رات میں کوئی دعا رد بھی نہیں ہوتی اور اس رات میں دعا کرنے والا شخص جو ہے, عبادت کرنے والا شخص جو, اس کا دل کبھی نہیں مرتا. یہ اللہ تعالیٰ کا کہ رسول کا فرمان ہے. تو یہ لیلۃ الجائزہ جو ہے, جو چاند رات ہے, اس تک اپنی پرچیزنگ کا انتظار نہ کریں, اس سے پہلے پرچیزنگ کر لیں. یہ رات عبادت کی ہے. دیکھیں ماشاءاللہ آپ کو اللہ نے آج 4تھا روزہ دیا ہے, پورا مہینہ باقی آپ پرچیزنگ کریں سب کو. چاند رات کو اسلام کے لیے مختص نہ کریں, یہ بڑے نقصان کی بات ہے. اچھا مولانا صاحب, یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اس رمضان المبارک میں روزے رکھتے ہوئے کچھ لوگوں کو یعنی پرابلمس بھی ہو جاتی ہیں, کچھ مسائل بھی آ جاتے ہیں. ان کے بھی کچھ ہمیں میسیجز آئے تھے, کچھ کالز آئی تھیں کہ روزے کے دوران برش کرنے کے سر کیا احکامات ہیں. کچھ لوگ برش بھی کرنا چاہتے ہیں, ماؤتھ واش بھی کرنا چاہتے ہیں, ٹوتھ پیسٹ کا استعمال کرنا چاہتے ہیں. تو جو لوگ آفیسز میں کام کرتے ہیں, سحری کے بعد سو جاتے ہیں, اس کے بعد جا کے آفیسز میں کام کرنا ہے, تو اس صورت میں کیا کیا جائے؟ کیا ٹوتھ پیسٹ, ٹوتھ برش کرنا, ماؤتھ واش کرنا, اس سے روزہ قائم رہے گا, ٹوٹ جائے گا یا مکروہ ہو جائے گا؟ یاد رکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے حالات جانتے ہیں. آپ نے ہم امت کو مسواک کا جو حکم دیا ہے وہ روزے میں بھی قائم و دائم ہے. اس کے علاوہ ماؤتھ واش, ٹوتھ برش یا برش کرنے سے روزہ ٹوٹ جائے گا, کیونکہ ظاہر ہے کہ اس میں جو خالی برش تو نہیں گھمائے گا نا, برش خالی گھمائے تو الگ بات ہے, لیکن ظاہر برش استعمال کرے گا جی, اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے ٹوتھ پیسٹ سے. اور ظاہر ہے کہ ماؤتھ واش کرنے سے بھی جو ہے نا اجزاء, جس طرح ٹوتھ پیسٹ کی ممانعت آئی ہے, جس طرح علماء کرام اس کو بھی مطلب لینے کے منع ہی کریں گے. تو بہرحال کہ دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو روزے دار کی منہ کی بو جو ہے وہ بہت پسند ہے. ٹھیک ہے, آپ مسواک کریں, الحمدللہ ہم 5 نمازیں مسواک کرتے ہیں, ہمارے ساتھ کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے جی. آپ بھی عمل کریں انشاءاللہ سکتے ہیں. اچھا, بہتر رہے گا. اچھا ناظرین, آپ اگر ہمیں کال کرنا چاہتے ہیں, مولانا بشیر فاروقی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت لائیو موجود ہیں. آپ کال کر کے استخارہ جو اپنے جو مسائل ہیں وہ پوچھ سکتے ہیں. نمبر اسکرین پر آ رہا ہے. جن لوگوں کو کوئی پریشانی, کوئی مسائل, کوئی پرابلم ہو اور وہ جاننا چاہتے ہوں مولانا بشیر فاروقی صاحب سے, جو کہ بانی اور سربراہ ہیں سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے, تو وہ بالکل مولانا صاحب کو لائیو کال کر کے ان سے استخارے کے لیے پوچھ سکتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ بات کر رہی ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ میں شائستہ بات کر رہی ہوں, کراچی سے. نام دوبارہ بتائیے گا بہن اپنا. شائستہ. شائستہ, کراچی سے کال کیا آپ نے. کیا سوال کرنا چاہیں گی؟ مولانا صاحب سماعت فرما رہے ہیں آپ کو. اچھا, مجھے سوال یہ کرنا ہے مولانا صاحب سے کہ میری جو سانس ہے اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. تو میری شادی ہوئی 2013 میں, اس کے بعد سے ان کی طبیعت جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو گئی. تو جب ان کی طبیعت خراب ہوئی تو وہ جتنے بھی سسرال والے تھے انہوں نے پھر کہا کہ یہ بہو جو آئی ہے اس کی وجہ سے جو ہے نا سانس کی طبیعت خراب ہو رہی ہے. تو مجھے یہ جاننا ہے کہ مطلب یہ کیا ریزن ہے ان کی طبیعت, کیونکہ بہت سارے ڈاکٹرز کے پاس بھی لے کر گئے ہیں لیکن کوئی علاج نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے شائستہ, میں مولانا صاحب سے پوچھ لیتا ہوں. مولانا صاحب کچھ اور پوچھتا ہوں, آپ کی ساس کا نام کیا ہے؟ نام بھی بتا دیجیے گا. میری ساس کا؟ جی, میری ساس کا نام ثنا ہے.
क्या नाम है जी? हेलो, शाइस्ता मेरी आवाज़ सुन सकती हैं आप? जी जी, मेरी सास का नाम सना है और मेरा नाम शाहिस्ता है। जी मौलाना साहब। अच्छा, मैं आवाज़ नहीं समझ रहा हूँ, आप मसला बता दें। जी, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि शाइस्ता साहिबा ने, हमारी बहन ने कॉल की है और ये कह रही हैं कि जी इनकी सास की तबीयत जो है बहुत ख़राब है, वो किसी सूरत ठीक नहीं हो रही है। 2013 में इनकी शादी हुई है, उसके बाद से सास की तबीयत ख़राब है और अब ससुराल वालों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि जी शायद जो बहू है ना, ये शाइस्ता, ये मुबारक साबित नहीं हुई, या खुदा न खास्ता इनकी शादी के बाद से ही चूँकि सास की तबीयत ख़राब हो रही है तो अब इनको इल्ज़ाम का निशाना बनाना शुरू कर दिया और सास की तबीयत वाकई कहीं जाने से ठीक भी नहीं हो रही है, कोई डॉक्टर भी नहीं ठीक कर पा रहा है। क्या कहेंगे अल्लामा साहब? देखें, ये बिल्कुल गलत बात है जो ये कहता है इस्लाम में बुरा शुगुन लेने की इजाज़त ही नहीं। नेक शुगुन जो लिया जा सकता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ लाने से पहले ये मामला था कि लोग बदगुमानी बदशुगुन पर मुब्तला थे, लेकिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बदशुगुनी की सख्ती से मुखालफत फरमा दी है। तो एक तो ये गुमान करना कि आप मनूस हैं, माज़ल आपके ऐसा हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं है। और रात सवाल उनकी सेहत के लिए अगर ये खुद भी चाहे तो हर नमाज के बाद, भले उनको दम न करें, खुद भी चाहे तो हर नमाज के बाद 3 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ कर अल्लाह के बारे में हाथ उठा के कहेंगे, अल्लाह तो अपनी रहमत से, मेरे नबी फरमाते हैं कि सूरह फातिहा तमाम बीमारों की शिफा है, तो फिर रहमत से मेरी सास को शिफा अता फरमा। और सास की शरई तो माँ है, याद रखिएगा इस्लाम में सास शरई माँ है, बहू शरई बेटी है, ससुर शरई बाप है और दामाद शरई बेटा है। ये शरई बेटे हैं, ऐसे खाली बू बोले बेटे नहीं। तो जनाब ये मेरी बहन जो आप बात कर रही थी, शाइस्ता बहन, उनको बस मैंने जो वजीफा दिया अमल करें, बाकी आपको कोई अमलियात जादू वगैरह कुछ भी नहीं है, और जो ये गुमान करते हैं वो अपना गुनाह करते हैं। ठीक, अल्लामा साहब एक और हमारे साथ कॉलर लाइन पर मौजूद है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहिबा बात करी, कहाँ से कॉल किया? अनम बात कर रही हूँ मैं बात कर रही हूँ सरगोदा से। अनम बात कर रही हैं ना आप? कहाँ से बात कर रही हैं? सरगोदा से अनम बात कर रही हैं। और क्या सवाल करना चाहेंगी आप? अच्छा, मेरा सवाल जो है वो ये है कि मतलब मैं जिस इंसान से, मतलब हमारी जो है ना वो मतलब मंगनी हो गई है। अच्छा, ठीक है, मंगनी होने के बाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा, मतलब पहले सब कुछ सही था, मंगनी से पहले जब हमारा रिलेशन था तो वो सही था, लेकिन मंगनी के बाद बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आना शुरू हो गई हैं। अच्छा। और लड़ाई झगड़े भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो वो जो मेरा जो मतलब मकेतर है, उनकी जो फैमिली है वो एक्सेप्ट करने से मुझे मना कर रहे हैं। ठीक है, तो आप ये जानना चाहती हैं कि क्या वो आपके लिए बेहतर हैं या नहीं है? जी, मुझे यही जानना है कि मतलब मेरे लिए बेहतर है या नहीं है, ये क्या? अच्छा बहन, आप ज़रा लाइन पे रहिएगा। मौलाना साहब, हमारी बहन है अनम, और अनम जो है ये इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं और इनकी जो मंगनी है वो, यानी इनकी शादी निस्बत लग चुकी है एक साहब से, और अब निस्बत लगने के बाद से, यानी मंगनी होने के बाद से बहुत लड़ाइयाँ और झगड़े शुरू हो गए हैं। और वो जो साहब हैं उनकी फैमिली वाले अब सोच रहे हैं कि आया अनम से उनकी शादी की जाए या ना की जाए। अनम भी जानना चाहती हैं कि क्या उनके लिए वो शख्स बेहतर है या नहीं। मौलाना साहब, नाम पूछ लूँ या ज़रूरत नहीं पड़ेगी नाम की? जनाब अल्लाह अभी नाम उन्होंने बता दिया, अगर वो बता सकते हो ठीक है, वरना मैंने देख लिया है। आमतौर पर तो बुलंद साहब इस्तिखारा होता है रिश्ते से पहले जी, और अगर रिश्ते के बाद इस्तिखारा किया जाए तो ये तरीका गैर मुनासिब है। बहरहाल मैं इनको तसल्ली देता हूँ कि मेरे पास इस्तिखारे का जवाब ये आ रहा है कि इनका यहाँ रिश्ता होना मुनासिब है। दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुनासिब है, अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ये कायम रखे। बाकी ये है कि इशारा है, आगे खुद भी तो जैसे चाहे देख लें। और इनको इस मुसीबत से निकलने के लिए, जो परेशानी फैली हुई है, इससे निकलने के लिए एक वजीफा है, या रशीदो, यानी है सीधा राह दिखाने वाले। या रशीदो या रशीदो या रशीदो, ये 200 मरतबा नमाज पर पढ़ लिया करें और अल्लाह से दुआ मांगे तो अल्लाह ताला इनको सीधे राह पर रखेगा इंशाअल्लाह। बहरहाल ये रिश्ता कायम रखना चाहिए। जी,
ٹھیک ہے, بہت شکریہ, جزاک اللہ مولانا صاحب. ایک کالر اور ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم دیکھنا چاہیں گے ہمارے ساتھ کون ہے. اچھا مولانا صاحب, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اگر کوئی ایسی نسبت ہو یا رشتے اور وہ نہیں ہو پا رہے ہوں تو اس صورت میں کیا کون سے اذکار کا ورد کرنا چاہیے؟ ایک تو یہ کہ اگر کوئی رشتہ ہو چکا ہو اس کو توڑنے کے لیے ہم اس کا ذریعہ نہیں بنتے. ہمارے پاس ذریعہ ہے کہ ہم 6 رکعت کا استخارہ کا طریقہ دیتے ہیں. اس کا مطلب 6 رکعت پڑھ کر خیر یرا شرعی والی دو آیتیں جو ہے اس کا ورد ہوتا ہے. اس سے الحمدللہ رب العالمین ہر آدمی استخارہ کر سکتا ہے کہ کیا یہ آئندہ میں میرے لیے بہتر ہو کہ نہیں. اگر ایسے حالات ہے کہ آپ کا ہم سے رابطہ نہیں ہو پاتا اور وہ طریقہ آپ کو آپ ہم سے نہیں منگا سکتے تو پھر آپ بڑا طریقہ آسان طریقے یہ دوسری مرتبہ یا رشید ہو پڑھیں, اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کے دل میں القاء کر دے گا. اور ایک دعا جو ہے وہ جو ہم پڑھتے ہیں وہ دعا یاد ہو جائے تو پڑھ لیں, وہ ہے اللہم اغفر لی واختر لی ولا تکلنی الی اختیاری. اللہم اغفر لی واختر لی ولا تکلنی الی اختیاری. اللہم اغفر لی واختر لی ولا تکلنی الی اختیاری. اگر اس ورد کو بھی کریں گے تو انشاءاللہ دل میں القاء ہو جائے گا کہ مجھے کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک. اچھا ایک لاسٹ کالر مولانا صاحب اگر آپ اجازت دیں تو آخری کالر میں لے لوں. جی ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں کراچی سے. کون سا بات کر رہے ہیں؟ رضا بات کر رہا ہوں کراچی سے. رضا کراچی سے کال کیا آپ نے, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی میں اپنے بھانجے کے لیے پوچھنا چاہوں گا. محمد اذان نام ہے اس کا. محمد اذان. جی جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ وہ پہلی بار کچھ کھاتا پیتا نہیں اور دوسری بار ضدی بہت ہے. ضدی بہت ہے. جی اچھا جس چیز کی ضد کر لے وہ بس کر ہی لیتا. اس کا مجھے کوئی حل بتا. ٹھیک ہے مولانا صاحب, یہ ہمیں کال کی ہے اور ان کے جو بھانجے ہیں محمد اذان, رضا صاحب نے ہمیں کال کی ہے. محمد اذان جو ہیں وہ ایک تو یہ کہ ضدی بہت ہیں اور مزاج ان کا بڑا, وہ کسی چیز کی ضد کر لیں تو پھر اس کو مطلب چاہتے ہیں کہ اس کو حاصل کر لیں, اور کھاتے پیتے بھی نہیں ہیں, کچھ صحت کے بھی مسائل ہیں. کیا فرمائیں گے سر؟ جو کھانا ان کو دیا جا رہا ہے بچے کو, اس کھانے پر 10 مرتبہ یا مقیت و میم قاف یا تا, یا مقیت و یا مقیت و یا مقیت یا مقیت اے طاقتور ذات, یہ پڑھ کر دم کریں گے تو کھانا کھائے گا بیٹا انشاءاللہ. دوسرا یہ کہ جو ضد ہے اس کے لیے آسان نسخہ ہے اہدنا الصراط المستقیم. اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم. یہ 7 مرتبہ پڑھ کر اس کی امی اس پہ دم کرے نماز کے بعد, انشاءاللہ یہ اس کی ضد ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مولانا صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت دیا. کوئی میسج جو آپ آج کے حوالے سے دینا چاہیں تو کچھ کلمات میں بیان فرما دیں. الحمدللہ رب العالمین, رمضان ہمارے لیے بہت بڑا عظیم الشان اللہ کا انعام ہے, اور اس انعام کی جس قدر بھی تعریف کی جائے کم ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں واضح فرمان ہے لئن شکرتم لازیدنکم, تم میری نعمت کا شکریہ ادا کرو گے تو میں تمہاری نعمت سے بڑھا دوں گا, یعنی میں تمہاری نعمتوں کو اور رونق والا بنا دوں گا, اور رونق والا بنا دوں گا. چنانچہ میں یہی کہوں گا کہ یہ وہ لمحات ہیں جس میں ہماری کوئی جو ہے عبادت جو ہے وہ نہ جانی چاہیے. کم از کم یہ ذہن بنا لیں کہ رمضان میں ایک فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر ہے, اور نفل کا ثواب جو ہے وہ فرض کے برابر ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ ظہر کی نماز کے صرف 10 رکعتیں پڑھتے ہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم 12 رکعتیں پڑھیں. عصر کی ہم 4 رکعت پڑھتے ہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو 8 کر دیں. اور عشاء کی ہم پڑھتے ہیں 17 کی جگہ پر ہم 9 پڑھتے ہیں. 4 رکعت فرض, 3 رکعت وتر, 2 رکعت سنت. تو ہم پوری طرح بھی پڑھیں اور تراویح پڑھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں عبادت انسان کو بہت آگے لے جاتی ہے. بہت شکریہ مولانا صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. تھینک یو. ناظرین یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے آباد ہے رمضان. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی ماہ رمضان المبارک خصوصی نشریات آباد ہے رمضان کے ساتھ. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. سلسلہ علم و آگاہی کا یہ وہ سیگمنٹ ہے جو کہ الائنس آف پرائیویٹ اسکولز سندھ کی جانب سے پیش کیا جاتا ہے, ان کے اشتراک سے پیش کیا جاتا ہے. اس سیگمنٹ کا مقصد یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس طالب علموں کے درمیان ہیلدی ایکٹیویٹیز کو فروغ دینا, یعنی مقابلہ نعت خوانی, مقابلہ قرأت, اس کے علاوہ مقابلہ تقریر اور تقریری مقابلے کے ساتھ ساتھ کوئز کمپٹیشن, ان تمام چیزوں کو فروغ دینے کا مقصد ہے الائنس آف پرائیویٹ اسکول سندھ کا.
روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ 2 مہمانان گرامی موجود ہیں. سب سے پہلے میں تعارف کرانا چاہوں گا عمران رضا صاحب کا جو پرنسپل ہیں ونسن اسلامک اسکول کے اور وائس پریزیڈنٹ ہیں الائنس آف پرائیویٹ اسکولز بلدیہ ٹاؤن کے. عمران رضا صاحب السلام علیکم, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. وعلیکم السلام, بہت شکریہ. ناظرین, آج کی ہماری دوسری مہمان جو ہیں جن کا تعلق الائنس آف پرائیویٹ اسکول سندھ سے ہے, یہ نرگس رضا صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں جو کہ پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ کیماڑی فیمیل ونگ ہیں. السلام علیکم نرگس رضا صاحبہ, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ آپ وقت نکال کے ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں. عمران رضا صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا اس وقت, اچھا پہلے آپ سے مزید گفتگو بھی کریں گے, یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج مقابلہ حسن قرت جو ہے وہ پیش کیا جائے گا. 2 طالب علم تو ہمارے پاس موجود ہیں. ایک ہماری طالب علم جو کہ الفجر اسکول سے تعلق رکھتی ہیں, وہ ابھی یہاں آتے ہوئے ان کا ایکسیڈنٹ ہوا, اللہ تعالیٰ ان کو صحتیاب کرے. ان کے والد صاحب ان کو لے کر ہاسپٹل گئے, اس لیے آج ہم 2 طالب علموں کے ساتھ ہی مقابلہ کر پائیں گے. لیکن بہرحال ہماری دعائیں یہ ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ صحتیابی عطا فرمائے. اریبہ جو ہیں الفجر اسکول سے جن کا تعلق ہے وہ نہیں آ سکی آج ہمارے پاس. ناظرین, اس مقابلے کے منصفین کے فرائض جو انجام دے رہے ہیں قاری فیصل چشتی ہیں روزانہ, جن کو آپ سنتے ہیں, قرأت فرماتے ہیں. اس کے علاوہ مشہور نعت خواں ثنا خواں ہمارے ساتھ شکیل مدنی صاحب بھی موجود ہیں. تو یہ دونوں حضرات جو ہیں منصفین کے جو فرائض ہیں وہ انجام دیں گے. ناظرین, اب اپنی گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے. عمران رضا صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا سر, الائنس آف پرائیویٹ اسکول سندھ جو ہے یہ والدین کو کس طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرتا ہے اسکول کے میٹرز کے حوالے سے؟ بہت شکریہ سر. سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ الائنس پرائیویٹ آف الائنس جو الائنس آف سندھ ہے, والدین کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے اس الائنس نے 6 مہینے کے اندر دوسرا یہ میگا ایونٹ ہے جو یہ کر رہے ہیں. یعنی پہلا ایونٹ انہوں نے پی ایف میوزیم کے اندر کیا, جس میں انہوں نے والدین کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے ان کے بچوں کو ایک بہت بڑا پلیٹ فارم مہیا کیا کہ بچے وہاں اپنا کانفیڈنس جو ہے بحال کر سکیں. اور یہ آج کا یہ جو پروگرام چل رہا ہے آباد رمضان, یہ بھی دیکھیں اس الائنس ہی کی کاوشوں کا ایک سبب ہے کہ والدین جو کبھی شاید اسکول سے باہر بھی ان کے بچے کو پرفارمنس کا موقع نہیں ملا, لیکن آج ان کا بچہ انٹرنیشنل سطح پر میڈیا پر, الیکٹرانک میڈیا پر براہ راست لائیو آ رہا ہے. اور یہ صرف اور صرف اسی الائنس کی وجہ سے ہے, ورنہ یہ بچے اپنے اسکول سے باہر بھی کبھی پرفارم نہ کر پاتے. تو یہ الائنس ہی فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے والدین کو بھی اور ساتھ ہی ساتھ پرائیویٹ اسکولز کو بھی پورے سندھ کے اندر. ٹھیک ہے. اچھا نرگس رضا صاحب, آپ بتائیے گا مجھے, آپ ماشاءاللہ ویمن ونگ کیماڑی کی جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ہیں, تو خواتین کے لیے کیا کام کیے جاتے ہیں؟ ٹیچرز جو ہیں خاص طور پہ ان کو بھی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے, کیا ورکنگ کرتی ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو میں آپ سب لوگوں کا تھینکس کہوں گی کہ آپ لوگوں نے یہ موقع فراہم کیا اے پی ایس ایس کو, اور اے پی ایس ایس نے آپ سے منسلک ہو کر جو ہے وہ اس پلیٹ فارم کو جو ہے پیرنٹس, ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ اسٹیج فراہم کیا, جس میں ہم اپنے تمام صلاحیتوں کو یکجا کر کے اپنا اظہار کر سکیں, اپنے لفظوں سے, اپنی ایٹیٹیوڈ سے, اپنی کاوشوں سے ہم اس کو پروموٹ کر سکیں. آپ کا سوال یہ ہے کہ خواتین کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ خواتین کے لیے سب سے زیادہ پیرنٹس ہمارے لیے ڈپینڈ کرتے ہیں. پیرنٹس وہی خاتون ہوتی ہیں جو گھر میں بچے کو پہلی ابتدا ہوتی ہے اس کی نرشمنٹ کی, اس کی تربیت کی. جب تک ہم خواتین کو, پیرنٹس کو, ماؤں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے, ان کو اویئرنیس نہیں دیں گے, وہاں تب تک وہ بچے کو اپنی بات کنوے نہیں کر سکتی. اپنے گھر سے ہی ابتدا نہیں کرے گی. سب سے پہلے عورت کو اپنا آپ دیکھنا چاہیے. میں نے ہماری اے پی ایس ایس نے یہ شو کرایا, اس کو یہ معاون کروایا کہ آپ جب تک اپنے آپ کو نہیں پہچانیں گی, اپنے آپ کو نہیں سوچیں گی, اپنے آپ کو اہمیت نہیں دیں گی, تب تک آپ کو کوئی بھی اس پلیٹ فارم تک نہیں لا سکتا جو آپ اپنے بچے کے لیے دیکھنا چاہتے ہو. آپ اپنے بچے کو انجینئر دیکھنا چاہتے ہو, ڈاکٹر دیکھنا چاہتے ہو, ایک کامیاب انسان دیکھنا چاہتے ہو, وٹ ایور جو دیکھنا چاہتے ہو, جب تک آپ اپنے اندر گرومنگ نہیں کرو گے, آپ اپنے آپ سے پیار نہیں کرو گے, تب تک کوئی بھی آپ سے پیار نہیں کرے گا. پہلے اپنے آپ کو امپورٹنس دیں. جو انسان اپنے آپ کو امپورٹنس دیتا ہے, اپنے آپ کو توجہ دیتا ہے, وہ دنیا کے کسی بھی شخص کے سامنے اپنے آپ کو منوا سکتا ہے. پیرنٹس کے لیے ہمارا یہی ہے کہ سب سے زیادہ ماؤں کو فوکس یہ کیا گیا کہ اپنے بچے کو اپنی اہمیت دلائیں, اپنا آئیڈیل بنائیں, نہ کہ ہم کسی اور کو آئیڈیل بنائیں. بچہ کسی اور کو آئیڈیل کی طرف کیوں جائے, اس کو کیوں لائک کرے؟ جب تک ایک ماں اس کے لیے فوکس ہے, ایک ماں پورا مجسمہ ہے اس کے آگے, ماں کو لائک کرے, آپ کے اندر وہ کوالٹیز ہیں, تو بچے کو وہاں تک لانے کے لیے پہلے ماں کو تیار کرنا ہے, اس کے بعد بچہ اور پھر ایک قوم.
वाह वाह वाह, बहुत खूबसूरत बात आपने की। तो किमाड़ी में आमतौर पे तस्वीर किया जाता है कि शायद स्कूल में जाना या ख़वातीन का स्कूल में काम करना इतना रुझान नहीं है, क्या इस वक्त पोजीशन है वहाँ? माशाल्लाह जब तक हमारी समझ लें एजुकेशनल फील्ड में मैं जब से आई हूँ, माशाल्लाह मेरा 18 साल का तजर्बा है। मैंने अपनी फील्ड में सिर्फ हमेशा जो एक फोकस किया है, एक टीचर बन के नहीं बल्कि मैंने एक वो सोच बनकर जो औरत की सोच होती है कि मैं कुछ बन जाऊँ। आप छोटे बच्चे होते हो, एक औरत बच्ची होती है, मैट्रिक पढ़ती है, शादी हो जाती है और वो जब बड़ी हो जाती है, प्रैक्टिकल लाइफ में आ जाती है, तो उसका ये होता है कि मेरे सारे जज्बे, मेरी सारी सोचें ख़त्म हो गई हैं। लेकिन मेरा हमेशा से मौक़िफ़ ये रहा है, मेन फोकस ये रहा है, आप अभी भी ज़िंदा हो, ज़िंदा में आपका शुमार होता है और आप अपनी ख्वाहिशें अब भी यूटिलाइज़ कर सकते हो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में अपने आप को मनवा के। आपके बच्चे के अंदर वो तमाम सलाहियतें पैदा कर सकते हो जो आपकी चाहत थी कि आप डॉक्टर बनना चाहते हो, इंजीनियर बनना चाहते हो। इससे हटकर आप एक सबसे पहले मुकम्मल इंसान बनने की ख्वाहिश करें, ताकि जब आप मुकम्मल बन जाएंगे तमाम डिग्रीज आपके पास आ जाएंगी। लेकिन उसके लिए सबसे पहले हमें माओं की सोच बदलनी है। जब तक सोच तब्दील नहीं होगी, जब तक हमारा अमल उसमें एक्टिविटी नहीं आएगी, उस अमल में जो है वो हमारी समझ लीजिए कि वो नूर और वो निखार पैदा नहीं होगा जब तक हम प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं आएंगे। अच्छा, अब आप दोनों अगर इजाजत तो हम जरा मुकाबले का भी आगाज करते हैं और उसके बाद हमारा मकसद ही बच्चों को प्रमोट करना है और तो हम इसी को जो है वो प्रमोट करेंगे। बेशक बेशक। जी मेरी पहली जो मेहमान है, आइए आप जो मुकाबले के लिए, मुकाबले क़िरात के लिए आप आएंगे। आ जाए आ जाए। हफीजुर रहमान नेशन सेकेंडरी स्कूल से आ जाए। माइक ऊपर कर लीजिएगा थोड़ा सा और ऊपर, हाँ सही। हफीजुर रहमान नेशन सेकेंडरी स्कूल। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत ज़बरदस्त, आपने खूबसूरत अंदाज में तिलावत कुरान पाक पेश करने की सआदत हासिल की। अच्छा, अब जमीला जाहिद हमारे साथ मौजूद हैं, आ जाएँ। स्टडी इन मॉडल स्कूल से इनका ताल्लुक़ है। जमीला जाहिद अब इस मुकाबला हुस्न क़िरात में शामिल हैं। आइए बेटा, माइक सेट कर लीजिएगा जी। ठीक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين
وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने ये तिलावत कुरान पाक पेश करने की सआदत हासिल की. अब हम नतीजे के लिए जाना चाहेंगे हमारे दोनों मुनसिफीन जो मौजूद हैं. जी, सेकंड प्राइज़ हासिल किया है जमीला हफीज़ुर रहमान साहब ने. सेकंड प्राइज हफीजुर रहमान साहब. आप क्या कहते हैं कारी फैसल चिश्ती साहब? जी बिल्कुल ऐसा ही. जमीला जाहिद जो है वो फर्स्ट पोजीशन. जमीला जाहिद जी. अच्छा, हालांकि क्योंकि मुझे वैसे आम देखने वालों को भी शायद ये लग रहा हो. किरात में असल में जो हाँ. तजवीज़ की जांच होती है. जी, माइक में बोलिएगा. जी, आप बताइएगा. जी, जो क़िरात में जो है जो तजवीद का एहतमाम होता है, तरन्नुम और उसकी जो लफ्ज़ों की अदायगी होती है, ज़ाहिर उस बुनियाद पर वो उसी कसौटी पर जो है उसे परखा जाता है. उसके मुताबिक जो है वो रिज़ल्ट दी गई. उसके मुताबिक रिजल्ट ये कि हफीजुर रहमान सेकंड है. जी बिल्कुल दूसरे नंबर पे जी आए. चलें जी, ओके. तो मलिका मसाले की मुझे आइए बेटा, आप आ जाइए. मलिका मसाले की गिफ्ट हैम्पर दे दीजिएगा मुझे. बेटा इधर आ जाइए, आप इधर बीच में यहाँ खड़े होइए. जी, और आ जाएं आप दोनों आ जाएं. इधर आएँ इस तरफ. जी, इस तरफ आ जाएं बेटा, थोड़ा सा आगे, और इधर आ जाएं. ये जी, तो ये आपको सेकंड प्राइज़ इनका आया है हफीज़ुर रहमान का, और इन्हें मलका मसाले का गिफ्ट हैम्पर दिया जा रहा है. बेटा आप बैठ जाएं. और अब हमारे पास जी जमीला आप आ जाएं. जमीला को मुगलिया फूड बस्ती की जानिब से भी गिफ्ट हैम्पर दिया जा रहा है. बेटा आ जाएं बेटा. और मलिका मसाले की जानिब से भी आपको गिफ्ट हैम्पर दिया जा रहा है. ये आपकी जो अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध है उनका भी इसमें हाथ है, और मेट्रो वन न्यूज़ भी इसमें शामिल है. आपके साथ ये लीजिएगा. बैठिए बेटा तशरीफ़ रखें. अब मैं आप लोगों से मैसेज लेना चाहूँगा अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के हवाले से. जी, क्या कहेंगे इमरान साहब? जी, अलायंस की जानिब से मैं यही मैसेज देना चाहूँगा तमाम वालिदैन को, चूँकि सिर्फ वन साइडेड मेहनत और कोशिश कभी भी रंग नहीं लाती. दोनों जानिब से मेहनत और कोशिश का होना ज़रूरी है. जिस तरह अलायंस प्राइवेट स्कूल्स ऑफ सिंध जो है वो दिन रात शब व रोज़ कोशिशें कर रही है, और स्कूल्स के तलबा को ख़ास तौर पे पसमानदा इलाके जो है जो है जो इस कदर बड़े प्लेटफार्म जिन्हें मैसर नहीं होते वो उन्हें वो फॉर्म फराहम कर रही है. तो इसी तरह वालिदैन को भी चाहिए कि वो शो को ज़ौक़ के साथ अपने बच्चों के कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए अलायंस का साथ दें, और जैसा भी कोई इवेंट ऐसा मुनाकिद किया जाए अलायंस की तरफ से तो भरपूर उसमें जो है अपने बच्चों को पार्टिसिपेट करवाएं. इसमें इसके ज़रिए से बच्चों का जज्बा बढ़ेगा, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, और उनके अंदर छुपी हुई जो सलाहियतें हैं वो बाहर सामने आएंगी. जी, नरगिस साहब आप क्या कहती हैं? मुख्तसर मैसेज दे दीजिएगा. सिर्फ मैं चंद लफ्ज़ों में अपना मुकम्मल करूँगी वक्त की कमी की वजह से. चंद लफ्ज़ ये हैं कि कोविड ने स्टूडेंट्स के जहनों को बहुत तबाह कर दिया. तबाह हुआ तालीमी सिलसिला वो तो हुआ, लेकिन जिससे बच्चों की हौसला अफजाई जिसमें हम करते हैं, छोटे छोटे प्रोग्राम्स कर लेते हैं, इस तरीके से हम बच्चों को प्रमोट कर लेते हैं कि उनका सिलसिला तालीमी ज़िंदा रहे. बच्चों की कैफियत अब इस तरीके से होगी, मैं चंद अशार में उसको मैं डिलीवर करूंगी. तो मौका देंगे अगर आप सर तो मैं मुनासिब समझूंगी कि अशार में उसको समाप्त कर सकूं कि किसके कहने पे किया किसकी रजामंदी है, किसके कहने पे किया किसकी रजामंदी है, क्या ज़रूरी है या अहकाम खुदाबंदी है. कुछ ना बोला जो किए तुमने मुकफ़िल मकतब, कैसा ये जुल्म है और कैसी ज़बाबंदी है. हम ही थे तेरे सिर्फ चाहने वाले बच्चे, और हम पे ही तेरे दौर में पाबंदी है. वाह वाह वाह. बच्चों का जो है मैंने एक जज्बा, एक शिद्दत, जिसे कहना चाहिए कैफियत, जो
اپنی زبان سے بھی وہ ادا نہیں کر سکتے ان کی کیفیت کو, کیونکہ وہ بچے اتنے ڈسہارڈ ہو چکے ہیں. ان تمام بچوں کے لیے, لاکھوں بچوں کے لیے آج میں اس پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے آپ لوگوں کے سامنے ان بچوں کی تکلیفوں کو, ذہنی دباؤ کو اس لفظوں میں اختتام پہ لے کر آتی ہوں. اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں, میڈیا سے بھی میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز خدا را آپ لوگ تعلیمی میدان میں بچوں کو اتنا نہ تباہ کریں کہ ان کے ذہن مفلوج ہو جائیں. وہ بچے گھر میں تکلیف سے رو رہے ہیں کہ ہمیں پڑھنے دیا جائے, ہم سے تعلیم نہ چھینی جائے, ہمیں ہمارے اسکول واپس دیے جائیں. اور ہماری الائنس اس کے لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہے کہ آپ لوگ بھی مل کے ہمارے ساتھ ان کے ساتھ شامل ہوں. بہت شکریہ نرگس رضا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. عمران رضا صاحب بہت بہت شکریہ, آپ کا بھی عمران رضا صاحب بہت بہت شکریہ. ناظرین, یہاں ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے آباد ہے رمضان.